ایک چھوٹی سی مثال عقیل الغربی اگر آپ ان کو جانتے ہوں گے وہ اس بار پاکستان آئے ہیں انہوں نے ساری کی سارے فضائل جو ہیں فضائل کے ایران پڑے اور یہ کہا کہ مسلم میں عقیل کی جس طریقے سے اختباہ کرنے کو کہا اس طریقے سے خامنہ کی اختباہ فرض ہے اس کی اوپر روشنی ڈال لیں علامہ صاحب مولا آپ کو سلامت رکھیں شکریہ اس طرح سلامت رہے کہ مسلم ابن عقیل جو تھا وہ نمائندہ تھا امام حسین علیہ السلام کا خامنہ امام عصر علیہ السلام کا نمائندہ نہیں ہے مسلم ابن عقیل ایک نمائندہ تھا امام حسین علیہ السلام کی جانب سے خط کے آئے تھا نام تھا اس میں کہ یہ میرا بھائی ہے یہ اس پہ میرا اعتبار ہے وہ بھی چیک کرنے کے لیے گئے تھے مسلم نے عقیل کوفہ کے احوال کی کیونکہ کوفہ والوں نے امام حسین علیہ السلام کو دعوت دی تھی تو امام حسین علیہ السلام نے ان کو بھیجا تھا تو وہاں پہ چیک کریں تو وہ اب وہاں پہ چیک کیا تھا تو لوگوں نے ان کے ساتھ بیعت کی اگر کوئی شخص نائب ہے امام علیہ السلام کا اس کو نیابت ہے امام علیہ السلام نے وہ کہا ہے اوپر وہ نیابت بھی دیکھنا ہوگا نا کہ کس چیز کی نیابت ہے ایک دفعہ نیابت دیتے تھے کسی کو خمس لینے کے لیے زکوات جمع کرنے کے تو اس کی کام یہی کہ زکات دے دیتے تھے ٹھیک ہے نا کسی کو فوج کا سالار بنا دیا جیسے مالک اشتر کو فوج کا سالار بنا دیا یا کسی کو کسی علاقے کا گورنر بنا دیا یا مثلا مسلم نے عقیل علیہ السلام کو بھیجا کہ یہاں پہ ان کے ساتھ بیعت کرو تو وہ پہلی بات ہے کہ نیابت ثابت ہونی چاہیے جھوٹی نائب تو نہیں ہونی چاہیے کہ بھائی جھوٹے نائب کے ہم اتباع کریں ٹھیک ہے نا پھر وہ نیابت اور نیابت جو لے کے آتا ہے اس نیابت کا محدود مقصد کیا ہے ایک دفعہ زکوٰۃ اگر لینا ہے تو زکوۃ اس کو دیں گے بھائی فوج ووج کا کام نہیں ہے بھائی سیاسی کام نہیں ہے اس نے اس نے زکوۃ جمع کرنا ہے صدقات جمع کرنا ہے یا اس نے قومس جمع کرنا ہے یا یہ کہ مسلم ابن عقیل کی طرح آیا ہوا ہے وہ امام علیہ السلام کی جانب سے بیعت لینے کے لیے تو وہ بالکل بر حق ہے اس کو کوئی منکر نہیں اس کے منکر پہ لانا ہے. لیکن خامنی کب سے نائب بنائے خامنی کب سے کیوں ما امام زمان علیہ السلام نے اس کو نائب بنا کر بھیجا یہ جس روح سے ادعا کرتا ہے نیابت کی وہ نیابت حصل میں ایک تو عمر بن حنزلہ ہے وہ واما من كان منكم ممن قد روى حديثنا ونظر في حلالنا وحرامنا فاني قد جعلته عليكم حكما فاني قد جعلته فليرضوا به حكما فاني قد جعلته عليكم حاكما يا حديث مقبول عمر بن حنزله ولايه الفقيه بمري بحثه مقبول عمر بن حنزله وهم بدك ليجي امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا جب دو شیعوں میں اختلاف ہو کسی میراث کے مسئلے پر یا قرضے میں یا کاروبار میں اطلاع نکاح میں تو دوسروں کے پاس نہ جاؤ دوسروں کے پاس سے کیا مراد ہے ان کے خزات کے پاس ان کے علماء کے پاس نہ جاؤ کہ تم فیصلہ سناؤ یہ حرام ہے اپنے آپ میں سے جو راوی حدیث ہے جو ہمارے راوی و نترفی حلال و حرام و جو ہمارے حلال و حرام کو راوی حدیث ہمارے حلال و حرام کی حدیث کو جانتا ہے اور ہمارے فیصلوں کو جانتا اس شخص کو اپنے درمیان حکم بناؤ قاضی بناؤ میرا آپ کے ساتھ جھگڑا ہے نا کسی کاروبار کے مسئلے پر تو بھی شیعہ میں بھی شیعہ ہم کہتے ہیں کہ ہم مولی منظور منگل کے پاس نہیں جائیں گے راوی حدیث کے پاس جائیں گے اور وہ ہمارے اور آپ کے درمیان کیا قاضی بنے گا فإنی علیکم حاکم میں نے اس کو آپ پر کیا بنایا ہاں عربی زبان میں لفظ حاکم اردو زبان میں حاکم کس کو بولتے ہیں صاحب حکومت کو بولتے ہیں لیکن یہی حمین صاحب کی غلطی ہے آپ دیکھ لیں خمینی صاحب کو عربی نہیں آتی پاگل ادھر بیٹھ گیا اللہ نے ہمیں حکمرانی دیا او حکمرانی سے مراد ہوتا ہے قاضی امام علیہ السلام نے راوی حدیث وہ مجتہد کو نہیں راوی حدیث کو کس منزلت پہ معین فرمایا ہے تنازعات میں قضاوت کے مقام پر وہ امام علیہ السلام کی جانب سے کیا ہے کوئی بھی راوی حدیث ہے جو اچھا آدمی ہے الہلبۃ علیہ السلّۃ والسلام کے فیصلوں کے مطابق ان کے حلال و حرام کے مطابق وہ لوگوں کے نظات میں فیصلہ کرتا ہے ٹھیک ہے نا وہ وہ بیت علیہ السلام کی جانب سے کیا ہے بیت علیہ السلام کی جانب سے قاضی ہے عذابت سنا اب خمینی جو اس کو عربی نہیں آتی وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہاں پہ حکومت کی بات ہو رہی ہے یعنی دولت بادشاہ کی بات ہو رہی ہے بہرحال وہ میری تقریرات وہاں پہ دیکھ لیں وہاں پہ میں نے بہت لمبی بحث کیا ہے کہ لفظ حاکم کے کیا مراد ہے عربی زبان میں لفظ حاکم کے معنی حکمران کے نہیں ہوتے قاضی کے ہوتے ہیں اور یہ ہم اس کے منکر نہیں ہیں ہم اس کے قائل ہیں کہ راوی حدیث کو اس بات پہ لوگوں کے تنازعات میں اس کو اس بات کا حق ہے کہ وہ لوگوں کے درمیان فیصلے سنا دیں لیکن ولایت فقیہ تو نہیں ہے ولایت فقیہ یہ رہا ہے کہ مشتحد کو وہی اختیارات حاصل ہیں جو امام زمانہ علیہ السلام کو حاصل ہیں یہ حدیث کہاں وہ کہاں پہلی بات ہے کہ مشتحد کی بات نہیں ہو رہی راوی حدیث کی بات ہو رہی ہے دوسری بات یہ ہے کہ عصر غیبت کی بات نہیں ہو رہی صرف یہ عصر حضور میں بھی یہی ہے حدیث ہے یہ عرصر ظہور کے لیے ٹھیک ہے نا امام زبان امام امام جعفر صادق علیہ السلام کی حیات طیبہ دو دوشیوں کے درمیان اختلاف ہے کس کے پاس جاؤ شیعہ راوی حدیث کے پاس جاؤ تاکہ وہ احل بیت علیہ السلام کے فتحوں کے مطابق فرمان سنائے پھر یہاں حکومت کی بات ہی نہیں ہو رہی ہے وم امام جعفر صادق علیہ السلام نے سب روات کو بادشاہ بنا دیے لوگوں کے پھر یہاں پہ میرے محترم ناظرین اس طرح نہیں ہے کہ پھر راوی حدیث جو بھی کہہ دے وہ حق ہے اس حدیث میں بعد میں یہ بھی ہے پہلے کہ اگر وہ راوی حدیث ہمارے فیصلوں کے مطابق فیصل، ہمارے احادیث کے مطابق فیصلہ سنا دے تو کوئی قبول نہ کرے تو وہ شرک بلّہ و اللہ اگر راوی حدیث اہل بیت علیہ السلام کے حدیث کے مطابق فیصلہ نہیں سناتا وہ اپنی مرضی سے یا اپنی تعصب سے یا جہالت سے کوئی اور فیصلہ سناتا ہے تو اس کا فیصلہ قبول کرنا ضروری نہیں ہے دیکھیں یہ خ... کہتے ہیں خاون نائب ہے خوانی کب راوی حدیث اس کو حدیث کہاں آتی ہے پھر خوابی کا ادا یہ تو نہیں ہے کہ میں لوگوں کے درمیان فیصلے سناتا ہوں وہ تو کہتا ہے کہ مجھے وہی اختیارات ہے جو امام زبان علیہ السلام کو ہے. تو تو یہ پھر مقبول ہے عمر بن حنظلہ اور یہ مصدر کس کے لیے سب سب روات احادیث کے لیے صرف خامہنی کے لیے نہیں خامہنی اور اوی حدیث ہے نہیں ہے یہ قضاوت کا مسئلہ لوگوں کے درمیان فیصلہ سنانے اچھا پھر ایک اور نیابت کا جو حدیث ہے وہ کون سی حدیث ہے واما, واما الحوادث الواقع فرجوعوا فيها الى روات حديثنا فانهم حجتي عليكم وأنا حجه الله كا جو مسائل پیش اتے ہیں اپ کو اس میں رجوع کرو روات احادیث سے روات حدیث میرے حجت ہیں آپ پر. یہ یہ بھی یہاں پہ ارجا دیا کس سے روات حدیث سے روات حدیث سے مجتہدین سے نہیں اور اس طرح نہیں کہ روات حدیث جو بھی ان پہ حکومت کرنے کا حق ہے قلعینی نے کبھی کہا یہ اسی زمانے میں جب یہ توقی شریف صادر ہوا ہے اس زمانے میں قلعینی زندہ تھا ہے شیخ صدق کے والد زندہ تھے انہوں نے کبھی دعا کیا کہ ہماری وہی اختیارات ہیں جو امیر المؤمنین علیہ السلام کے ہیں تو میرے محترم ناظرین یہ راوی حدیث یعنی راوی حدیث حجت ہے اس لیے کہ راوی حدیث آپ کو اہل بیت علیہ السلام کے کلام سناتے ہیں پھر آپ قیامت کے دن نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ امام علیہ السلام کا اس مسئلے میں فرمان کیا جب راوی حدیث موجود ہے آپ کو سنا رہا ہے آپ کو حکم بھی ہے کہ اس سے جا کے سیکھ لو پھر آپ نے نہیں سیکھا یا اس کے پاس نہیں گئے تو پھر یہ امام کا حجت ہے آپ پر امام علیہ السلام اللہ تعالیٰ اور روز قیامت آپ کو پکڑ سکتے ہیں کہ بھائی آپ نے کیوں عمل نہیں کیا ہمارے فرامین پر یہ اس معنوں پر اس م... راوی حدیث کوئی کسی نے کہا بھی نہیں یہ سوائے خواہ نہیں یہ تو اس کو کچھ آتا بھی نہیں خوم اس سے پہلے یا ملا احمد نراقی یہ پاگل لوگ حدیث نہیں سمجھ کچھ بھی نہیں سمجھ آ رہی ان کو کہتے ہیں مشتعد کو وہی اختیارات حاصل ہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار حاصل ہے تو میرے محترم ناظرین مسلم ابن عقیل سے یا مالک اشتر سے آپ خامنے کا قیاس نہیں کر سکتے اگر امیر المؤمنین علیہ السلام نے مالک اشتر کو فوج کا سالار بنایا ٹھیک ہے نا اب میں اس فوج کا میں حصہ ہوں مجھے فرمایا کہ تم اس کی طاعت کرو اب تو میری ذمہ داری ہے کہ مالک اشتر جو کہتے ہیں بھائی کہتے ہیں کہ یہاں پہ لڑو یہاں پہ نہ لڑو وہاں پہ جاؤ وہ کام کرو میں جو بھی کہ میں عمل کروں ٹھیک ہے نا میری ذمہ داری ہے اب کیوں یہ ذمہ داری میری مالک سے اس طرح نہیں کہ مالک،, مالک میرے مالک میرے امام ہے ال... نہیں مالک کی اپنی کوئی حیثیت نہیں ہے اس لیے کہ وہ مالک کیا ہے مالک کو امام علیہ السلام نے تعین فرمایا یا اگر مثلا مسلم ابن عقیل کو امام حسین علیہ السلام نے بھیجا ہے ٹھیک ہے نا کہ اس سے بیعت کرو اب میری ذمہ داری ہے میں مسلم کی بیعت کروں مسلم جو کہہ دے میں اس کی بات مان لوں کیونکہ یہاں پہ ثابت ہے یہاں پہ ثابت ہے میرے محترم ناظرین کہ امام علیہ السلام نے اس کو اس کو, کو تعین کیا ہے اب مشتم خامنی کہاں اس کی تعینی کہاں سے ہو گئی <laughs> اس کی تعیناتی کہاں سے ہو گئی بھائی <laughs> یہ وہ بھی تعیناتی کس بات پر کہ اس کو وہی اختیارات حاصل ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھے یہ کفر باللہ ہے یہ جہالت ہے یہ شیعوں کو بے وقوف بنانے والی باتیں ہیں عوام کو جیسے وہ کہتا ہے نا جماعت ومریا کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابوبا کیونکہ تم نماز پڑھا دو اور بھائی تمہارے مذہب میں تو نماز فاسق کے پیچھے بھی ہو جاتا ہے اب نماز ثابت بھی ہو جائے نا کہ اس نے نماز کر اس سے اس کی خلافت کہاں سے ثابت ہوگی اس کا کیا تعلق ہے اس میں سے اور اس کا خلا خلافت و امامت سے کیا تعلق ہے اس نے امام جماعت بنا دیا اس کو ٹھیک ہے نا اپنی بیماری مان بھی لیں کہ اس نے نماز پڑھایا تو اس سے امامت و خلافت کہاں سے ثابت ہوتی ہے تو اسی طرح میرے محترم ناظرین ایک مقبول ہے عمر ابن حنظلہ ایک توقی شریف ہے ان کے اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ اور ہے بھی نہیں باقیہ سب کا میرے دروس ہیں فقی کو وہاں پہ دیکھ لیں سن لیں ان کے پاس دلیل نہیں ہے مجتہد دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ یہ یہ جو ہے حکمیت کا قضاوت کا منصب اور وہ الواقع حواطۂ فرجۂ اللہ روات حدیث حجت علیکم یہ راوی حدیث کے لیے مناسب ثابت ہے لیکن راوی حدیث کے لیے وہ بھی محدود محدود طور پر یہاں ایک قضاوت ہے یا احکام سکھانے کا حکم ہے فرج حدیث اس حد تک یہ راوی حدیث کے لیے ثابت ہے جہاں تک مشتحدین کا تعلق ہے پہلی بات یہ کہ مشتحد نہیں ہے خامنی یہ ایک ان پڑھ آدمی ہے خامنی نہیں اس نے حوزے میں اس نے تین چار سال لگائے اس کو عطا نہیں ہے اب مان لی بھی لینا کہ مشتحدین ہے یہ بات یہ ہے کہ مشتحدین مجھ یہ مناسب جو ہے روایت احادیث کے لیے اور اس کا مطلب بھی یہ نہیں ہے حکومت کی بات بھی نہیں اور یہ محدود پیمانے پر راوی حدیث کو کی کچھ ذمہ داریاں ہیں اور شیعوں کو بھی ان کی ت... ان ان کو ذمہ داریوں کا احترام کرنا چاہیے مجتہدین کا جہاں کا ت... تعلق ہے مجتہدین کی بڑی مذمت ہے احادیث میں اہل فتویٰ کی بڑی مذمت ہے سخت شدید مذمت ہے اور یہ شو ابھی ابھی میں نے وہ چیپٹر نہیں کھولا نا مستحدین کی مذمت احادیث میں آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے آپ سمجھتے ہیں کہ او اللہ یاری کیا کہہ رہے یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ جب میں کھولوں گا نا چیپٹر عربی زبان میں میرے تقریرات ہیں ارشاد العباد اللہ بطلان اللہ وہ پھر آپ حیران رہ جائیں گے آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ یہ کتنے یہ اللہ کے دین سے دور ہیں